बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, एक बार फिर तहरीक इंसाफ के खिलाफ चाबी वाले घोड़े को जो है वो मुतारिक कर दिया गया है और अकबर एस बाबर ने आज तहरीक इंसाफ की इंट्रा पार्टी इंतखाबात को चैलेंज कर दिया है और मौक़िफ़ क्या इख्तियार किया है उस हवाले से अपडेट फराहम करेंगे। और बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। वो बिल्ली आम इंतखाबात को मुलतवी कराना चाहती है और जो प्लान है वो आज मौलाना फजलुर रहमान ने उसकी झलक थोड़ी सी बताई है। लेकिन आने वाले दिनों के अंदर ये जो प्लान है ये मज़ीद खौफनाक साबित होगा, क्योंकि अभी मौलाना फजलुर रहमान सामने आए हैं, उसके बाद आपको ANP भी नज़र आएगी, आपको परवेज़ खटक भी नज़र आएंगे और छोटी मोटी जो सियासी जमातें हैं वो भी आपको इसी तरह का मुतालबा करते हुए नज़र आएंगे। खौफ सिर्फ इमरान खान का है, खौफ सिर्फ तहरीक इंसाफ का है कि तहरीक इंसाफ अगर इंतखाबात के अंदर रह गई तो फिर हमारी कहानी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इंतखाबात के ऊपर शदीद किस्म के जो कि 8 फरवरी 2024 की तारीख मुकर्रर की गई है सदर पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन की तरफ से, जिसको वैलिडेट किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, उसके ऊपर गहरे बादल छाने लग गए हैं। नाज़रीन, जैसे ही तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने का हुक्म हुआ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, तो इमरान खान ने आज खुद अपने आप का इस पोस्ट से सरेंडर कर दिया और ये कहा कि मैं इंतखाबात नहीं लड़ता, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया कि कोई ऐसा मौका फराहम नहीं करना जिसकी बुनियाद के ऊपर वो तहरीक इंसाफ का जो इंतखाबी निशान है वो रोक सके और बतौर सियासी जमात तहरीक इंसाफ को इंतखाबात में हिस्सा ना लेने दिया जाए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिबदारी के ऊपर तहरीक इंसाफ वाज़ेह मौक़िफ़ रखती है। उनका कहना है कि सिकंदर सुल्तान राजा एंड कंपनी तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के मामले को जिस तरीके से उन्होंने हैंडल किया, इस तरह का जो मामला है वो आज तक किसी भी सियासी जमात के लिए नहीं किया गया। मुस्लिम लीग नून के इंट्रा पार्टी इंतखाबात हुए थे, लेकिन उसके अंदर भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भरी अदालत के अंदर कहा था कि डमी ही करा लो, लेकिन इलेक्शन करा लो, ताकि हमारा जो हुक्मनामा है वो आप उसके ऊपर अमल दरामद हो सके। फिर बिला मुकाबला सारे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो तफसीलात जमा कराई गई, तो तमाम जो मरकजी ओहदेदार थे वो सारे बिला मुकाबला मुंतखब हुए या चुने गए या सिलेक्ट हुए और उनकी तफसीलात इलेक्शन कमीशन को दी गई, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनको एक्सेप्ट कर लिया। अब जब वही काम तहरीक इंसाफ ने किया है, तो यही मुस्लिम लीग नून जो है वो चीखो पुकार कर रही है, पीपल्स पार्टी चीखो पुकार कर रही है, अवामी नेशनल पार्टी, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, मौलाना फजलुर रहमान और बला बला जितने भी तहरीक इंसाफ मुखालिफ सियासी जमातें या फिर सियासतदान हैं, उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ये मुतालबा किया कि तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को रद्द करें, उनको एक्सेप्ट ना करें। और अब अकबर एस बाबर, जिनके बारे में तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं कि चाबी वाला घोड़ा है, जब चाहते हैं चला देते हैं, और आजकल जिस चैनल से और जिस एंगल से उनकी खबरें आ रही हैं, अब खुद आप अंदाज़ा लगा लें कि उनके पीछे कौन है। बीट रिपोर्टर्स को ये चीज़ें फराहम नहीं की जा रही हैं, अलबत्ता ये चीज़ें बाला बाला बड़े जो बीट करने वाले लोग हैं उनको फराहम की जा रही हैं। तो अकबर एस बाबर जो है वो अब उनके पीछे उनकी हवा भर दी गई है। उन्होंने आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को चैलेंज कर दिया है। इसके अंदर उन्हें मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि PTI के जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात हैं वो तहरीक इंसाफ के आइन के और इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 208 वगैरह के अगेंस्ट हुए हैं, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया था इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराने का, लेकिन तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो हैं वो गैर आइनी तौर पर कराए गए हैं, इसलिए उनको ख़त्म किया जाए और एक तीसरे नुमाइंदे के ज़रिए तहरीक इंसाफ के आइन के मुताबिक जो है वो इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाए जाएँ, ताकि सियासी जमात की जो इंतखाबात के ऊपर शफाफियत है वो सामने आ सके। तहरीक इंसाफ का ये क्लेम है कि अकबर एस बाबर साहब जो हैं वो टाउट हैं और उनका तहरीक इंसाफ से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। तहरीक इंसाफ उनको पहले ही पार्टी ओहदे से या फिर उनकी जो पार्टी की रुकनीत है उसको ख़त्म कर चुकी है। लिहाजा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का के अंदर जो दरख्वास्त वो दायर कर रहे हैं, ये सिर्फ किसी के कहने के ऊपर कर रहे हैं ताकि तहरीक इंसाफ को इंतखाबी मैदान से आउट किया जा सके। अब स्टोरी जो अकबर एस बाबर ने क्लेम की है, सवाल यहाँ पर पहला उठेगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जब दरखास्तें और भी आ रही हैं, ऑलमोस्ट टेटो कापी हैं ये जो दरखास्तें भिजवाई जा रही हैं, तो अकबर एस बाबर वाली जो दरखास्त है उसके अंदर ये सवाल उठेगा कि भाई आपका तहरीक इंसाफ से अब क्या ताल्लुक है। वो कहेंगे कि मैं बुनियादी रुकन हूँ PTI का, मैं बानी रुकन हूँ PTI का, लिहाजा मैं PTI का रहनुमा हूँ। और तहरीक इंसाफ ये मौक़िफ़ इख्तियार करेगी क्योंकि 2011 में हम इनकी बुनियादी रुकनियत जो है वो ख़त्म कर चुके हैं। फिर इलेक्शन कमीशन के अंदर
جو سوال ہے اس کے اوپر اعتراض کرے گی تحریک انصاف. پھر اکبر ایس بابر صاحب جو کہیں گے دیکھیں جی انٹرا پارٹی انتخابات کو میں اس لیے چیلنج کر سکتا ہوں کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو ممنوعہ فنڈنگ والا کیس کا فیصلہ ہے اس کے اندر یہ کلیم پی ٹی آئی کا رد کر دیا گیا تھا کہ میں پارٹی کا رکن ہوں. تو اب میں پارٹی کا رکن ہی ہوں, وہ آن فیلڈ ہے. خیر انہوں نے کہا کہ نامینیشن پیپرز کا پتہ چلایا گیا کہ کب سے کب جمع ہوئے ہیں, کتنے جمع ہوئے ہیں, ایک ڈمی قسم کا انہوں نے کہا الیکشنز ہوئے لہٰذا اس کو رد کر دیا جائے. اب الیکشن کمیشن کیا کرے گا؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان وہی کرے گا جو اس کو کہا جائے گا. اب ایک زبردست قسم کا جواز تو ان کو مل جائے گا کہ دیکھیں جی ہم نے الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو 20 روز کے اندر انتخابات کرانے کا حکم دیا پارٹی آئین کے تحت. تحریک انصاف جو ہے وہ اس میں ناکام ہوئی, لہذا اب ہم تحریک انصاف کا جو انتخابی نشان بلہ ہے اس کو چھین رہے ہیں. الٹیمیٹلی پلان تو یہی تھا, اور اس کی طرف یہ معاملات جو ہیں وہ اب لے کے جائیں گے کیونکہ جس طریقے سے بچھاڑ ہوئی تحریک انصاف کے اوپر الزامات کی, آئی پی پی, پیپلز پارٹی, نون لیگ, اے این پی, تمام جو عمران خان مخالف سیاسی جماعت و رہنما ہیں, جس طریقے سے انہوں نے پی ٹی آئی اور عمران خان کے اوپر الزامات کی بچھاڑ کی, اور ایسا لگتا ہے جیسے مودی نے کوئی بات کر دی ہو یا پھر انڈیا نے کوئی بات کر دی ہے اور پورے پاکستانی ایک پیج کے اوپر آ گئے ہوں. خیر اگلے آنے والے دنوں کے اندر الیکشن کمیشن ایک اہم اور بڑا اور کروشل جو فیصلہ ہے وہ کرنے جا رہا ہے, کیونکہ اب مائنس عمران تو ہو گیا, لیکن مائنس عمران کرنے سے بھی شاید بھوک نہیں مٹی, شاید پیٹ نہیں بھرا, شاید پیاس نہیں بجھی. اب انہوں نے کہا کہ جب مائنس پی ٹی آئی کریں گے تو ہی ہم الیکشن لڑ سکیں گے, ورنہ جی ہم تو ہار گئے. اور الیکشنز کو ڈیلے کرنے کا جو پلان ہے وہ بھی پیرالل چل رہا ہے, اور اس حوالے سے میں متواتر 2-3 ویڈیوز اس کے اوپر کر چکا ہوں. کل رات بھی میں نے ایک ویڈیو کی تھی کہ الیکشنز کو ڈیلے کرنے کے حوالے سے جو پلان ہے وہ تیار کیا جا چکا ہے. اور اب جو پلان ہے ناظرین وہ آج ہلکی سی مولانا فضل الرحمان نے اس پلان کی جھلک دکھائی ہے. مولانا فضل الرحمان نے آج اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ 2 صوبے جو ہیں وہ بدامنی کا شکار ہیں. ہمارے کئی کارکن اور رہنما جو ہیں وہ دہشت گردی کی وجہ سے یا بدامنی کی وجہ سے کوئی شہید ہوئے ہیں, کوئی زخمی ہوئے ہیں, اور ہمارے کارکنوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. جب اس طرح کے حالات ہوں تو الیکشن کیسے ہو سکتے ہیں؟ لیکن مولانا فضل الرحمان نے پھر یہ کہا کہ ہم انتخابات چاہتے ہیں, اور لیکن انتخابات سے پہلے اس طرح کے معاملات کو بھی دیکھنا چاہیے, کیا ان حالات میں الیکشنز ہو سکتے ہیں یا پھر نہیں ہو سکتے. اور انہوں نے کہا کہ ڈیر اسماعیل اور ٹانک میں رات کے وقت جو ہے نا کہتے ہیں وہاں پر پولیس اور جو باقی سیکیورٹی ایجنسیز ہیں, اہلکار ہیں, وہ نہیں ہوتے, دہشت گرد ہوتے ہیں, ان کے ہاتھ میں اسلحہ ہوتا ہے. ایک بڑا اہم بیان ہے مولانا فضل الرحمان کا. اگر تو یہ سچ ہے تو بات یہ ہے کہ اس کے اوپر بڑا کویسچن اٹھتا ہے کہ رپورٹ کیوں نہیں ہو رہے, رپورٹ کون نہیں کرنے دے رہا. اور دوسری بات یہ کہ اگر یہ سچ ہے تو پھر تو یہ ایک بڑا سیکیورٹی کنسرن کا وجہ بن سکتا ہے. اور کل الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو عام انتخابات میں درکار سیکیورٹی اہلکار ہیں ان کی جو تفصیلات جاری کی ہے تو اس کے اندر وہ بتا رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں 2,77,000 سے زائد جو سیکیورٹی اہلکار ہیں وہ پولیس کی نفری جو ہے وہ شارٹ فال ہے اس کا, اور اس کو پر کیا جائے گا افواج پاکستان کے ذریعے, رینجرز یا پھر اور جو سول آرم فورسز ہیں ان کے ذریعے فل کیا جائے گا. اور وزارت داخلہ سے 3 روز کے اندر جو رپورٹ ہے وہ طلب کر لی ہے, یعنی کہ 7 دسمبر تک رپورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وزارت داخلہ سے مانگ لی ہے. اب آنے والے دنوں کے اندر کیا ہو سکتا ہے, تو ایک ان دونوں کو اگر کنیکٹ کریں تو پھر کہانی تو یہی بنتی ہے کہ سیکیورٹی کا بہانہ بنا کر الیکشنز کو ڈیلے کرنے کی کوشش کرائی جائے گی. ابھی پرویز خٹک صاحب نے بھی آنا ہے, کیونکہ پرویز خٹک صاحب کا یہ سمجھنا ہے کہ سردی والے علاقوں کے اندر برف باری ہوگی اور فروری کے اندر ووٹرز کا باہر نکلنا مشکل ہوگا, اور کئی علاقوں کے اندر انتخابات جو ہیں وہ نہیں ہو سکیں گے, اور وہاں پر فزیکل جو ایکٹیویٹی ہے وہ نہیں ہو سکے گی. لہٰذا اس کی بھی پٹیشنز جو ہیں وہ دائر کرائی جائیں گی. خیبر پختونخوا کے کئی اضلاع اور بلوچستان کے اضلاع اس حوالے سے ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں تاکہ وہاں سے اس طرح کی رپورٹس کرائی جائیں تاکہ انتخابات آگے کرائے جا سکیں. اب ایک طرف چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائزی صاحب فرما چکے ہیں کہ انتخابات کی تاریخ کو آگے نہیں کیا جائے گا. اب ان کا بھی بڑا امتحان ہے, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان اگر ایک بار پھر جس طریقے سے انہوں نے پنجاب کے انتخابات کو ملتوی کیا یا کرایا, اگر دوبارہ جنرل الیکشنز کو ملتوی کرتی ہے
بلکہ تیسری دفعہ، کیونکہ حلقہ بندیاں شروع کر کے بھی الیکشن کمیشن نے انتخابات جو ہے وہ آگے کر دیے تھے. اگر اب تیسری دفعہ بھی الیکشن کمیشن ایسی حرکت کرتا ہے تو پھر یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے شرمندگی کا باعث بھی ہوگا، اور ان کی الیکشنز کرانے کی جو نیت ہے اس کے اوپر بھی شک سامنے آئے گا. لیکن یہ سب کچھ کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کا راستہ روکیں، اور کوئی آپشن نہیں ہے، کیونکہ ووٹ سے تو یہ روک نہیں سکتے. باقی ووٹ نہ کرائیں، یہی بیٹھائے رکھیں، یہ ایک حل ہے. آج کا ویلا مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.